بسم الله الرحمن الرحيم قال ادخلوا في امم قد خلت من قبلكم من الجن والانس في النار كلما دخلت امه لعنت اختها حَتَّى إِذَا ادَّارَكُوا فِيهَا جَمِيعًا قَالَتْ أُخْرَاهُمْ لِأُولَاهُمْ رَبَّنَا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ أَضَلُّونَا فَأْتِهِمْ عَذَابًا ضِعْفًا مِنَ النَّارِ قَالَ لِكُلٍّ ضِعْفٌ وَلَكِنْ لَا تَعْلَمُونَ أئمة أيمس سؤال إمام جعفر الصادق عليه الصلاه والسلام سوال کیا گیا کہ یہ جو اللہ نے کہا ہے کہ انہوں نے اپنے علماء کو اپنا رب بنا لیا تھا تو اس کا کیا مطلب ہے اللہ کی جگہ ان کی عبادت کرتے تھے امام نے فرمایا واللہ، نہیں یہ نہیں کرتے تھے. بلکہ جس کو وہ حلال کر دیتے تھے یہ حلال سمجھتے تھے جس کو وہ حرام کر دیتے تھے یہ حرام سمجھتے تھے آنکھیں بند کر کے یعنی بالکل توجہ کیجئے وہ ایک ذات ہے کہ جب پتہ چل جائے اس نے کہہ دیا ہے پھر چون چرا کی اجازت نہیں ہے جب اس کو مان لیا ہے اپنا خالق اور مالک توجہ تو فرما رہے ہیں اس کا جب پتہ چل جائے حکم اس کا ہے پھر مجھے سمجھ نہیں بھی آ رہا تو میں مانوں گا جیسے ڈاکٹر کی بات مان لیتا ہوں چاہے مجھے سمجھ نہیں بھی آ رہی ہوتی جب مجھے اطمینان ہو کہ یہ ڈاکٹر سپیشلسٹ ہے اور صحیح ہے تو میں اس کی بات مان لیتا ہوں اسی طرح جو خدا کو حقیقت میں مانتا ہے جب پتہ چل جائے اللہ کا حکم ہے تو پھر اس کی بات ماننی ہے یا اللہ تعالیٰ کہے کہ مثلا جو رسول کہے تم نے ماننا ہے اب اگر مجھے رسول کی بات نہیں بھی سمجھ آ رہی تو رسول کہا میں کہوں مجھے جب میں نے مان لیا ہے کہ یہ اللہ کا رسول ہے تو پھر ہر بات میں میں کہوں کہ مجھے سمجھ آئے گی تو مانوں گا نہیں یہ منافق ہوتا ہے منافق یہی تھے رسول اللہ کی جو بات ان کو سوٹ کرتی تھی مان لیتے تھے جو نہیں سوٹ کرتی تھی چکر دے جاتے تھے لہذا کھانے پینے والی جگہوں پہ اکٹھے ہوتے تھے جہاں کوئی مشکل کام ہوتا تھا وہاں سے بھاگ جاتے تھے بہانے بنا کر جہاد کا وقت آتا تھا بھاگ جاتے تھے لیکن آیا اللہ رسول اہل بیت کے بعد بھی اس طرح ہے کہ جو کہہ دے ماننا نہیں کچھ نہ کچھ کرائٹیریا بندے کے پاس ہونا چاہیے اب سوال آتا ہے ذہن میں کہ وہ کرائٹیریا کہاں سے لائیں وہ کرائٹیریا اللہ کی کتاب ہے کہ خلاف جو بات اللہ کی کتاب سے واضح پتہ چل رہی ہے اس کے خلاف بڑے سے بڑا عالم بات کرے ادب سے کہا جائے کہ حل کر کے دیں یہ اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے آپ کی بات اس کے ساتھ مخالفت کر رہی ہے وہ آپ سے کہے یہ فلانی حدیث ہے تو آپ کہیں حدیث کے بارے میں بھی ہمیں یہی بتایا گیا ہے کہ حدیث جو قرآن کے خلاف ہو نہیں مانی تو ہمیں حل کر کے دے مسئلہ ادب و عداب کے ساتھ یا تو حل ہوگا اور یا پھر حل نہیں ہوگا تو بات واضح ہو جائے گی لیکن آنکھیں بند کر کے جو کہا جا رہا اسے مان لینا اس مرض کو اللہ نے دیگر اسباب کے ساتھ ایک سبب قرار دیا کیونکہ انہوں نے اپنے علماء سے کہا اور ان کو اپنے مفادات خطرے میں نظر آئے اللہ کے رسول کو مان لینے کی شکل میں انہوں نے سمجھا ہماری چودراٹ گئی ہمیں جو چندے چندے ملتے ہیں سارے ختم ہو جائیں گے پھر تو مرکز یہ بن جائیں گے کیونکہ دنیا پرست کرپٹ تھے دین کو تعریف کر کے بتا کے پیسے کھانے والے تھے انہوں نے اپنے لوگوں کو منع کر دیا کہا کہ یہ ناؤزب باللہ یہ نبی نہیں ہے یہ جھوٹا دعویٰ کیا یہ وہ نبی نہیں ہے جس کا ہم انتظار کر رہے تھے دیدا دانستہ انکار کر دیا کیونکہ وارے میں نہیں تھا ان کے اس نبی کو ماننا پبلک کیوں خراب ہوئی ان کے پیچھے اندھا دھن ان کی ہر بات ماننے کی وجہ سے اور اپنی کتاب خدا سے اپنی تورات سے دوری کی وجہ سے اب اس قسم کے لیڈرز اور ان کے پیروکار دنیا میں ان کو رہنما بنایا ہوا تھا کیونکہ انہوں نے بتایا تھا ان کو کہ تم سب جنت میں ہو اب جب یہ پہنچیں گے جہنم میں تو یہ جو پیروکار ہیں وہ دیکھیں گے سامنے تو لیڈر پہلے سے موجود ہیں جن کے نظریات پہ چل کے ہم یہاں پہنچے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلا کلا دخلت امت اللہ انت جیسے ہی ایک گروہ داخل ہوگا اپنے جیسے اپنے ہم خیال ہم نظریہ دوسرے گروہ کو دیکھے گا ان پہ لانت کرے گا یہاں تک کہ سب کے سب اس میں کٹھے ہو جائیں گے تو قالت اخراہم ہم لے تو بعد والی جماعت پہلی کے بارے میں کہے گی اے ہمارے رب ہا یہ ان لوگوں نے ہمیں گمراہ کیا گمراہ کون کرتا ہے جس سے رہنمائی لی ہو کہتے ہیں نا میں تو صحیح جا رہا تھا تو نے میرا بیڑا گھر کر دیا تو نے مجھے ٹریک سے اتارا ہے کہیں گے انہوں نے ہمیں گمراہ کیا ہے فَآتِهِمْ عَذَابًا دے مِنَ النَّارِ دنیا میں ان کے ہاتھ پہنچتے تھے وہاں کہیں گے یا اللہ ان کو ڈبل عذاب دے آتِهِمْ عَذَابًا دِعْفًا, دِعْفًا دِعْف کہتے ہیں دگنے کو ان کو دگنا عذاب دے مِن النار آگ سے اللہ کی طرف سے کیا جواب آئے گا لیکن دونوں کے لیے ڈبل ہمارے پاس رحمتیں بھی دینے کو بہت ہے عذاب بھی بہت ہے لیکل لند اور اس کا یہ کیوں کہا جا رہا ہے دونوں کے لیے ڈبل ہے وہ اگلی آیت میں آ جائے گا لیکن لند اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم دونوں جماعتوں کے لیے ڈبل عذاب ہے ولا کل تعلمون لیکن تم جانتے نہیں ہو تم جانتے نہیں ہو یہ اس تم جانتے نہیں ہو سے مراد دنیا کی حالت بھی ہو سکتی ہے کہ جس ٹریک پہ جا رہے ہو جن کو اندھے ہو کے فالو کر رہے ہو ٹھیک ہے اپنا کوئی تم سنجیدگی سے دین کو تم نہیں دیکھتے ہو اللہ کی کتاب کو نہیں دیکھتے ہو اندھا دن چلے جا رہے ہو تو تمہیں پتہ نہیں ہے کہاں جا رہے ہو اللہ, علیہ اللہ